تو خدا کو لے کر کے جینا اس دنیا میں, جس کو یہ راز معلوم ہو جائے وہی انسان کو پیس ملے گا, جس کو سیٹسفیکشن ملے گا, جو کنوکشن ملے گا, اور جو اس عام وبا سے بچ جائے گا. سب لوگ ٹینشن میں, اسٹریس میں جی رہے ہیں. ڈی اسٹریسنگ کا سب سے بڑا فارمولا یہی ہے, یہ ہمیں انسان کو بتانا ہے.